अस्सलाम वालेकुम साथियों। कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के पिछले एपिसोड में हमने सूरह तौबा की आयत नंबर 70 यानी 70 तक का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान किया था। अब मैं उसके आगे का तर्जुमा बयान करने जा रहा हूँ, तो मैं शुरू करता हूँ। और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें, बाज़ उनमें से बाज़ एक दूसरे के रफ़ीक हैं। वे भलाई का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं, और वे नमाज कायम करते हैं और ज़कात अदा करते हैं, और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हैं। यही लोग हैं जिन पर अल्लाह रहम करेगा। बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह ने मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों से जन्नतों का वादा किया है, जिनके नीचे नहरें जारी हैं। उनमें हमेशा रहेंगे और सदा बहार बागात में पाकीज़ा मकानात, और अल्लाह की खुशनुदी सबसे बड़ी बात है। ये बड़ी कामयाबी है। हे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिरों और मुनाफिकों से जिहाद करें और उन पर सख्ती करें, और उनका ठिकाना जहन्नम है और वे पलटने की बुरी जगह है। वे अल्लाह की कसमें खाते हैं कि उन्होंने नहीं कहा, हालांकि उन्होंने ज़रूर कुफ्र का कलिमा कहा, और अपने इस्लाम लाने के बाद उन्होंने कुफ्र किया, और उन्होंने वे कुछ करने का इरादा किया जिसे कर ना सकें, और उन्होंने बदला ना दिया मगर सिर्फ इस बात का कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने फजल से गनी कर दिया। सो अगर वे तौबा कर लें तो उनके लिए बेहतर होगा, और अगर वे फिर जाएं तो अल्लाह उन्हें दर्दनाक आज़ाब देगा दुनिया में और आखिरत में, और उनके लिए ना होगा ज़मीन में कोई हिमायती और ना मददगार। और उनमें से बाज़ वे हैं जिन्होंने अल्लाह से अहद किया कि अगर वे हमें अपने अगर वे हमें अपने फजल से दे तो हम ज़रूर सदका देंगे, और हम ज़रूर हो जाएंगे सालिहीन नेककारों में से। फिर जब उसने उन्हें अपने फजल से दिया तो उन्होंने उसमें बुखल किया, और वे फिर गए। वे हैं रुखदारनी करने वाले। तो अल्लाह ने उसका अंजाम कार उनके दिलों में निफाक रख दिया रोज़े क़यामत तक, जब वे मिलेंगे उससे, क्योंकि उन्होंने अल्लाह से वादा किया था, उसके ख़िलाफ़ किया, और क्योंकि वे झूठ बोलते थे। क्या वे नहीं जानते कि अल्लाह उनके भेद और उनकी सरगोशियों को जानता है, और ये कि अल्लाह गैब की बातों को खूब जानने वाला है। वे लोग जो ऐब लगाते हैं खुशी से सदक़ात खैरात करने वाले मोमिनों पर, और उन लोगों पर जो नहीं पाते मगर अपनी मेहनत का सिला, बस वे मुनाफिक उनसे मजाक करते हैं। अल्लाह उन मुनाफिकीन से मजाक करता है, और उनके लिए दर्दनाक आज़ाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए बख्शीश मांगें या उनके लिए बख्शीश ना मांगें, बराबर है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए 70 बार भी बख्शीश मांगें तो भी अल्लाह उन्हें हरगिज़ ना बख्शेगा। ये इसलिए कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुफ्र किया, और अल्लाह नाफरमान लोगों को हिदायत नहीं देता। खुश हुए पीछे रह जाने वाले अपने बैठे रहने पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक के लिए निकलने के बाद, और उन्होंने नापसंद किया कि वे जिहाद करें अपने मालों से और अपनी जानों से अल्लाह की राह में, और उन्होंने कहा गर्मी में कूच ना करो। आप कह दें जहन्नम की आग गर्मी से सबसे ज़्यादा है। काश वे समझ रखते। चाहिए कि वे हमें थोड़ा और रोए ज़्यादा। ये उसका बदला है जो वे कमाते थे। फिर अगर अल्लाह आपको किसी गिरोह की तरफ वापस ले जाए उनमें से, फिर वे आपसे जिहाद के लिए निकलने की इजाज़त मांगे, तो आप कह दें तुम मेरे साथ कहीं भी हरगिज़ ना निकलोगे और हरगिज़ ना लड़ोगे मेरे साथ मिलकर दुश्मन से। बेशक तुमने पहली बार बैठ रहने को पसंद किया, सो तुम पीछे रह जाने वालों के साथ बैठो। उनमें से कोई मर जाए तो कभी उस पर नमाज जनाजा ना पढ़ना, और उनकी कब्र पर खड़े होना। बेशक उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुफ्र किया, और वे इस हाल में मरे कि वे नाफरमान थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताज्जुब में ना डालें उनके माल और उनकी औलाद। अल्लाह तो सिर्फ यह चाहता है कि
انہیں اس سے دنیا میں عذاب دے اور اس حال میں ان کی جانیں نکالے کہ وہ کافر ہوں۔ اور جب کوئی صورت نازل کی جاتی ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر جہاد کرو، تو ان میں سے مقدور والے آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں چھوڑ دیں کہ ہم بیٹھ رہ جانے والوں کے ساتھ ہو جائیں۔ وہ راضی ہوئے کہ پیچھے رہ جانے والی عورتوں کے ساتھ ہو جائیں اور مہر لگ گئی ان کے دلوں پر، سو وہ سمجھتے نہیں۔ لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ ایمان لائے، انہوں نے اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے جہاد کیا، اور انہی لوگوں کے لیے بھلائیاں ہیں اور یہی لوگ فلاح دو جہاں کی کامیابی پانے والے ہیں۔ اللہ نے ان کے لیے باغات تیار کی ہیں، ان کے نیچے نہریں جاری ہیں، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور دیہاتیوں میں سے بہانہ بنانے والے آئے، ان کو رخصت دی جائے، اور وہ لوگ بیٹھ رہے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ بولا۔ بہت جلد پہنچے گا ان لوگوں کو دردناک عذاب جنہوں نے کفر کیا۔ نہیں کوئی حرج ضعیفوں پر، نہ مریضوں پر، نہ ان لوگوں پر جو نہیں پاتے کہ وہ خرچ کریں، جب کہ وہ خیر خواہ ہوں۔ اللہ اور اس کے رسول کے نیکی کرنے والوں پر کوئی الزام نہیں، اور اللہ بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ اور ان لوگوں پر کوئی حرج ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں کہ آپ انہیں سواری دیں، تو آپ نے کہا میں نہیں پاتا کوئی سواری کہ اس پر تمہیں سوار کروں، تو وہ لوٹے اور غم سے ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے کہ وہ کچھ نہیں پاتے جو وہ خرچ کر سکیں۔ الزام صرف ان لوگوں پر ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت چاہتے ہیں اور وہ غنی مالدار ہیں، وہ اس سے خوش ہوئے کہ وہ رہ جائیں پیچھے رہ جانے والی عورتوں کے ساتھ، اور اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، سو وہ کچھ نہیں جانتے۔ جب تم ان کی طرف لوٹ کر جاؤ گے تو وہ تمہارے پاس عذر لائیں گے، اور کہہ دو عذر نہ کرو، ہم ہرگز یقین نہ کریں گے تمہارا، اللہ ہمیں تمہاری سب خبریں بتا چکا ہے، اور ابھی اللہ تمہارے عمل دیکھے گا اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر تم پوشیدہ اور ظاہر جاننے والے اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر وہ تمہیں جتا دے گا جو تم کرتے تھے۔ جب تم ان کی طرف واپس جاؤ گے تب تمہارے آگے اللہ کی قسمیں کھائیں گے تاکہ تم ان سے درگزر کرو، سو تم ان سے منہ موڑ لو، بے شک وہ پلید ہیں اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اس کا بدلہ جو وہ کماتے تھے۔ وہ تمہارے آگے قسمیں کھاتے ہیں تاکہ تم ان سے راضی ہو جاؤ، سو اگر تم ان سے راضی بھی ہو جاؤ تو بے شک اللہ راضی نہیں ہوتا نافرمان لوگوں سے۔ دیہاتی کفر اور نفاق میں بہت سخت ہیں اور زیادہ امکانات ہیں کہ وہ نہ جانے جو احکام اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیے، اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے۔ اور بعض دیہاتی ہیں جو اللہ کی راہ میں جو خرچ کرتے ہیں اسے تاوان سمجھتے ہیں اور تمہارے لیے گردشوں کا انتظار کرتے ہیں، انہی پر ہے بری گردش، اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ اور بعض دیہاتی ہیں جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو وہ خرچ کرتے ہیں اسے اللہ سے نزدیکیوں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں لینے کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ ہاں یقیناً وہ نزدیکی کا ذریعہ ہے، ان کے لیے اللہ جلد انہیں اپنی رحمت میں داخل کرے گا، بے شک اللہ بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ اور سب سے پہلے ایمان اور اسلام میں سبقت کرنے والے مہاجرین اور انصار میں سے ہیں، اور جنہوں نے نیکی کے ساتھ ان کی پیروی کی، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اس سے راضی ہوئے، اور اس نے ان کے لیے باغات تیار کیے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے، یہ بڑی کامیابی ہے۔ ساتھیوں، آج ہم نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 71 سے 100 تک کا لفظی ترجمہ بیان کیا، یعنی آیت نمبر 71 سے 100 تک کا لفظی ترجمہ بیان کیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اس کے آگے کا ترجمہ بیان کریں گے، یا ہو سکتا ہے کہ اس سورہ کو مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ تب تک کے لیے آپ ان ویڈیو کلپس کو شیئر کرتے جائیے، عوام میں پھیلاتے جائیے، اور جتنا ہو سکے قرآن کی بات کو ہر انسان تک پہنچاتے جائیے، یہی میری آپ سے گزارش ہے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرمائے، اور اپنی رحمت، اپنی شفقت، اپنی برکت ہمارے اوپر نازل کرے۔ اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔